آج نئی نسل بدنام زمانہ ہیروئن کے نشے کی عادی ہو رہی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ہیروئن کو 19ویں صدی کے آخر میں تیار کیا گیا؟ ہیروئن کھانسی اور گلے کی خراش کی دوا میں استعمال ہوتی تھی، لیکن آج دنیا بھر میں نوجوانوں کی بڑی تعداد ہیروئن کے نشے کی عادی ہے۔ صرف امریکہ میں ہی گزشتہ 20 سال کے دوران ہیروئن کے عادی 1,30,000 لوگ جان کی بازی ہار گئے۔ ہیروئن کا کیمیائی نام ڈایامورفین ہے۔ 1874 میں انگریز کیمیاءدان CRA رائٹ نے اسے لندن کے سینٹ میری ہاسپٹل اسکول آف میڈیسن میں مورفین سے تیار کیا۔ ماہرین طب کا کہنا ہے کہ ہیروئن اپنے وقت کی سب سے اہم دریافت تھی۔ ہیروئن کے استعمال سے تپ کے مریضوں کو کھانسی میں آرام ملتا تھا اور مریض کو نیند آتی تھی۔ 1897 میں جب جرمن دوا ساز کمپنی بائر کی تحقیقی ٹیم نے ڈایامورفین استعمال کرنے کا خیال پیش کیا تو محققین نے اسے پہلے جانوروں، پھر بائر کمپنی کے ملازمین اور آخر میں برلن میں عام لوگوں پر آزمایا۔ ان تجربات سے معلوم ہوا کہ ڈایامورفین کھانسی کے علاج کے لیے مؤثر ہے اور بلغم کے اخراج میں مدد دیتی ہے۔ اس وقت اسے ہیروئک ڈرگ کہا گیا۔ 1898 میں بائر کمپنی نے کھانسی کے لیے ایک دوا تیار کرنا شروع کی جس میں ڈایامورفین کو بنیادی جز کے طور پر استعمال کیا گیا اور کمپنی نے اس کا نام ہیروئن رکھا۔ یہ دوا پاؤڈر کی شکل میں تھی اور ایک 5، 10 اور 50 گرام کی مقدار میں دستیاب تھی۔ اس کے بعد یہ شربت، کھانے اور چوسنے والی گولیوں کی شکل میں بھی فروخت کے لیے پیش کی گئی۔ 18ویں صدی کے آخر میں ہیروئن امریکہ میں عام دکانوں میں فروخت ہوتی تھی اور اسے بچے بھی خرید سکتے تھے۔ ہیروئن پر اس وقت پابندی عائد کی گئی جب وہ جرائم کی دنیا میں نشے کے طور پر مقبول ہونا شروع ہوئی۔ 1910 کی دہائی میں ہیروئن جرائم پیشہ افراد میں مقبول ہونا شروع ہو گئی۔ امریکہ کی جیل میں کچھ قیدیوں کو کھانسی کی دوا کے طور پر ہیروئن ملی۔ اس کے بعد باقی قیدیوں میں یہ بات پھیل گئی کہ یہ ایک اچھی نشاور چیز ہے۔ اس وقت امریکہ کی بلیک مارکیٹ میں ہیروئن کوکین کے مقابلے میں کم قیمت پر دستیاب تھی اور افیون کے مقابلے میں اسے حاصل کرنا آسان تھا، کیونکہ افیون کی امریکہ میں درآمد پر 1909 میں پابندی لگا دی گئی تھی۔ 1912 تک نیو یارک میں نوجوان اسے تفریحی نشے کے طور پر استعمال کرتے تھے۔ 1916 میں امریکی طبی اداروں نے ہیروئن کا استعمال ترک کر دیا اور 1924 میں امریکی کانگریس نے آخر کار ہیروئن پر پابندی لگا دی۔ 1940 میں بائر نے اپنی اس دوا کی تیاری بھی ہمیشہ کے لیے بند کر دی۔ 20ویں صدی میں دنیا کے بہت سے ممالک ہیروئن کے خلاف ایکشن میں آئے اور اب دنیا کے بیشتر ممالک میں ہیروئن رکھنا، بیچنا یا خریدنا ایک جرم ہے۔